اسلامباد میں آج پاکستان اور آئی ایم ایف کے درمیان مذاکرات کا آغاز ہوگا جن میں پاکستان کو درپیش معاشی چیلنجز کا جائزہ لیا جائے گا آئی ایم ایف وقت کے خزانہ تجارت توانائی پٹرولیم سرمایہ کاری اور ایف بی آر حکام سے مذاکرات ہوں گے آئی ایم ایف مشن کی سربراہی ہیرلڈ فنگر کریں گے جبکہ پاکستانی وفد میں سیکرٹری خزانہ گورنر سٹیٹ بینک اور سیکرٹری اقتصادی امور شریک ہوں گے آئی ایم ایف مشن ایک ہفتے تک پاکستان میں قیام کرے گا